दोस्तों, आज मैं जो वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, इंशाअल्लाह इस वीडियो के अंदर आपको हर किस्म की बंदिश का बहुत ही मुजर्रब तोड़ बताएंगे। ये तावीज़ जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, ये मुझे भी एक तोहफ़ा ही मिला था। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने तो इसको बहुत मुजर्रब पाया। जब भी मैंने इससे काम लेने की कोशिश की, इस तावीज़ ने मुझे मायूस नहीं किया। इस तावीज़ पर आपने जूते लगाने होंगे और उसके बाद इस तावीज़ को जला देना होगा। और भी बहुत कुछ होगा इस वीडियो में आपके लिए। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला ये वीडियो आपकी ज़िंदगी को तब्दील करके रख देगी। वीडियो में आगे जाने से पहले हमारी आप लोगों से बड़े अदब के साथ गुजारिश है, आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के निशान को भी दबा दें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। मौजूदा दौर तरक्की याफ्ता दौर है। क्या आप ये बात महसूस कर सकते हैं? इंसान अपनी पहली पुरानी वाली जिंदगी में जा रहा है, यानी वो जिंदगी जो जंगलों में हुआ करती थी। क्योंकि अगर देखा जाए तो इंसान का आहिस्ता आहिस्ता लिबास कम होता जा रहा है। हमारे एक बुजुर्ग हैं, उनके पास एक जिन्नात का मरीज आया। उनकी इस जिन से बहुत देर तक गुफ्तगू होती रही। बातें तो बहुत सी हैं, लेकिन जो आपको बताने वाली बात है वो आपके सामने पेश कर देता हूं। वो जिन जो हाजिर हुआ था, उस मरीज में जोर जोर से हंसने लगा, कहकहे लगाने लगा और कहने लगा, जब औरतें या छोटी बच्चियां सर से नंगी हों या उन औरतों ने या बच्चियों ने आधे आधे कपड़े पहने हुए हों, या फिर उनके जिस्म पर कोई भी कपड़ा मौजूद ना हो, तो ऐसी बच्चियों और औरतों को देखकर हम उनके आशिक हो जाते हैं। दोस्तों, उस जिन का कहना था, फिर हम उसके घर वालों को मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों में डाल देते हैं। मसलन कभी हम उनको टेंशन में डाल देते हैं और कभी हम डिप्रेशन भी दिया करते हैं और कभी हम उनके घर वालों में झगड़े भी करवा देते हैं और कभी उनको बकबक करने पर मुसलसल मजबूर करते रहते हैं और कभी उनको माशी उलझनों का शिकार भी बना दिया करते हैं। दोस्तों, उसका कहना था, या फिर ऐसा भी किया करते हैं कि ऐसी औरतों और बच्चियों के करीब हो जाया करते हैं। यहां तक हम उन औरतों और बच्चियों के करीब हो जाते हैं तो फिर उनके शौहर उनके करीब नहीं आ सकते। इन बातों से आप खुद अंदाजा लगा लें कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। हमारी औरतों और बच्चियों का सर हमेशा नंगा रहता है, वो आधे आधे कपड़े भी पहनती हैं। हमारे लिए कितना बड़ा नुकसान हो सकता है उनका यह अमल, ये आप बखूबी जान सकते हैं। दोस्तों, यहां पर आपको एक और बात भी बताता चलूं, हमारी घर की औरतें हों या मर्द, जब भी वो वॉशरूम में जाते हैं तो सर को ढांप कर नहीं जाते। याद रखें, ऐसा करने से भी बंदिशें लग जाया करती हैं, क्योंकि शैतान का घर होता है वॉशरूम। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आजकल बीमारियां भी आम हो चुकी हैं और नंगा जिस्म भी आम है। अगर आप अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं तो आप औरतों और बच्चियों के लिबास को जरूर देखते होंगे, किस तरह खुले बाजू, खुला जिस्म, उनके कपड़े बारीक होते हैं और इन बारीक कपड़ों से उनके जिस्म का हर हिस्सा वाज़ेह नजर आता है और वो गला इतना खुला पहनती है कि अल्लाह ताला हमें माफ फरमाए।
اور یہ سب کچھ کرنا آج کل کا فیشن بن چکا۔ شیطان جنات ننگے جسم پر عاشق ہو جاتے ہیں، پھر وہ طرح طرح کی تکلیفیں دینا شروع کر دیتے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ یہ جو تعویذ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ میرے ایک ٹیچر نے مجھے عنایت فرمایا تھا۔ میں نے یہ تعویذ کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ آپ بہت سے لوگ پوچھتے رہے، بہت سے میرے ٹیچر حضرات بھی ہیں جن کو اس تعویذ کے بارے میں معلوم ہے، لیکن وہ پوچھتے رہے اور اجازت مانگتے رہے۔ استاد محترم فرمایا کرتے تھے، اس تعویذ کو بے قدروں سے چھپا کر رکھنا۔ آپ بھی مجھ سے وعدہ کریں کہ اس تعویذ کی قدر کریں گے۔ اگر کسی بندش کی وجہ سے آپ کی بیوی روٹ کر میکے چلی گئی ہے تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر جنات نے آپ کے گھر میں بسیرا کر لیا ہے تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ پر کسی نے جادو کا وار کر دیا ہے یا آپ کا کاروبار بند کر دیا ہے تو آپ کو پھر بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کا کوئی دوست آپ سے روٹ گیا ہے اور آپ کی دل آزاری بھی کرتا رہتا ہے تو آپ پریشان نہ ہوں۔ حاسد لوگ آپ کے کاروبار پر قبضہ کر چکے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ کسی میں لڑائی جھگڑا ختم کروانے کے لیے بھی آپ اس تعویذ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جس طرح آپ کے سامنے تعویذ گولائی میں نظر آئے گا یا آ رہا ہے، اسی طرح آپ نے گولائی میں اس تعویذ کو بنانا ہے۔ درمیان میں آپ کو جو خالی جگہ نظر آ رہی ہے، یہاں پر نام لکھیں اور اس کے نیچے اپنا مقصد لکھ دیں۔ اس کے بعد اس تعویذ کو تعویذ کی طرح فولڈ کر لیں یا پھر کھلا ہی رہنے دیں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، اور اس تعویذ پر 101 جوتا مارنا ہے، 101۔ اور یاد رہے، جتنی زور سے جوتے لگائیں گے انشاءاللہ اتنا ہی زیادہ اثر ہوگا۔ اس کے بعد اس تعویذ کو آپ نے جلا دینا ہے۔ یہاں پر ایک بات آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں، اس تعویذ کو بنا کر اپنی جیب میں مت رکھیں اور نہ ہی بنا کر اپنے گھر میں رکھیں، کیونکہ اس تعویذ کو آپ کسی بھی وقت بنا سکتے ہیں اور فوراً استعمال کر لیں، کیونکہ یہ تعویذ جہاں بھی رکھا جائے گا وہ جگہ بہت جلد ویران ہو جائے گی، اور اس تعویذ کو کسی بھی غلط مقصد سے بنانے والے اپنے نقصان کے ذمہ دار خود ہوں گے۔
میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی ضرور پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں۔ یقین جانیے گا کسی کا بھی کوئی کام ہو گیا اس تعویذ کی مدد سے آپ لوگوں کے لیے اور میرے لیے اندیکھا صدقہ جاریہ ہوگا۔ دنیا میں وہی لوگ سر بلند اور کامیاب ہوتے ہیں یا رہتے ہیں جو تکبر کے تاج کو اپنے سے دور پھینک دیتے ہیں۔ ان کے اس عمل کی وجہ سے اللہ رب العزت کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو ایک طویل ایمان والی عمر، خوشگوار، صحت مند اور مطمئن زندگی، بہترین عزت، شہرت، سکون قلب، دنیا اور آخرت میں عافیت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی ہر قسم کی پریشانیاں، غم، دکھ، مصیبتیں ختم فرما دے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو ناگہانی آفتوں، مصیبتوں، پریشانیوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو رزق حلال عطا فرمائے اور آپ کے رزق حلال میں وسعت عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ پاک آپ کو ہر قسم کی پریشانیوں اور غموں سے محفوظ رکھے۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات کو دور فرما کر آپ کو سکون والی زندگی نصیب فرما دے۔ آمین بجاہ النبی الکریم، واللہ تعالی عالم بالصواب، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔